توکل تو علیہ کا یا رب العالمین. اچھا تم نے بھی پڑھا ہے وہ؟ ایکچولی میں نے بھی وہ دیکھا تھا, اور کچھ اسی قسم کی بات میرے بھائی نے بھی کی تھی مجھ سے پچھلے دنوں, کہ یہ ملٹیپل پرسنالٹی یا شیزوفرینک ٹائپ کی. تو اب جیسے اسی میں آپ دیکھ لیں کہ ایک بچہ لکھ رہا ہے کہ مامو آپ تو کہتے ہیں کہ آپ یوسف زئی ہیں, تو مامو نے کیا جواب دیا ہے کہ بہت ساری زبانوں کا نام لے کر, کہ اردو اسپیکنگ, پختون, میاں والی والے, اور سرائکی والے, اور پوٹہاری بولنے والے, اور پنجابی بولنے والے, بہت ساری زبانوں کے نام لینے کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ سب سندھی ہیں. کنفیوژن تو ہوگا نا بچے کو کہ یہ کیا مسئلہ ہے. تو بیٹا اس میں ایسا ہے کہ وہ جو بات بتانا چاہ رہے ہیں اس کو آپ بالکل بنیاد سے لیں پہلے, ٹھیک ہے؟ اور وہ یہ کہ ہم میں سے ہر شخص ملٹیپل پرسنالٹیز کا مالک ہوتا ہے, اور یہ ایک قدرتی عمل ہے, اس میں ہم بے بس ہیں. وی آل آر ملٹیپل پرسنالٹیز, ٹھیک ہے, ان آر کنٹرول نیچرل انوائرمنٹ, ٹھیک ہے. یعنی ایک باپ کی حیثیت سے میری ایک شخصیت ہے, ایک بیٹے کی حیثیت سے میری ایک شخصیت ہے, ایک شوہر کی حیثیت سے میری ایک شخصیت ہے, ایک بھائی کی حیثیت سے میری ایک شخصیت ہے, ایک امپلائی کی حیثیت سے میری ایک شخصیت ہے, ایک محلے دار کی حیثیت سے میری ایک شخصیت ہے, ایک شہری کی حیثیت سے میری ایک شخصیت ہے, ایک سٹیزن کی حیثیت سے میری ایک شخصیت ہے, ایک مسافر کی حیثیت سے میری ایک شخصیت ہے, ایک خریدار کی حیثیت سے میری ایک شخصیت ہے. تو اب ان کو ہم سواپ آف ٹریڈ نہیں کر سکتے. میں اپنے والد صاحب کے ساتھ اس طرح سے بہیو نہیں کر سکتا جس طرح سے میں اپنے بیٹے کے ساتھ کرتا ہوں, اپنی ہمسائی سے ویسے بات نہیں کر سکتا جیسے میں اپنی بیوی سے بات کرتا ہوں. تو دیکھا نا, ہر جگہ ہماری نہ صرف زبان, ہمارے آداب, ہمارا کردار ٹوٹلی مختلف ہوتا ہے. تو ہم ہو گئے نا ملٹیپل پرسنالٹیز میں ڈیوائڈ. اب بیماری کی صورت وہاں پر یا معاشرتی نظام میں خلل اس وقت پڑتا ہے کہ جب ہم ایک ڈومیننٹ پرسنالٹی کے ساتھ کسی دوسرے رشتے میں اس کو فٹ کرنے کی کوشش کریں, کہ جس طرح سے میں اپنے چھوٹے بھائی سے بات کرتا ہوں اس طرح سے میں اپنے بڑے بھائی سے بات کرنے لگوں, یا جس طرح سے میں اپنے بیٹے سے بات کرتا ہوں اس طرح سے میں اپنے باپ سے بات کرنے لگوں. سمجھ آ گئی نا؟ اٹس ویری ایزی ٹو انڈرسٹینڈ دس. اور جہاں تک یہ زبانوں کا معاملہ ہے تو وہاں پر بھی یہی چیز ہے. تو سب سے پہلے تو آپ آئیے کہ ہم ایسے کیوں ہیں. اس کا جواب یہ ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے کہ ہم نے تمہیں قوموں اور قبیلوں میں پیدا کیا تاکہ تم ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھ سکو. تو یہ اس نے ہمیں ایک آئیڈینٹی دی, ٹھیک ہے نا. تو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ مامو ہیں, آپ یوسف زئی بھی ہیں, آپ سندھ میں رہنے والے بھی ہیں, وہاں آپ کا تعلق حیدرآباد سے ہے تو آپ حیدرآبادی بھی ہیں, پروونس کی وجہ سے آپ سندھی ہیں, ملک کی وجہ سے آپ پاکستانی ہیں. تو یہ ملٹیپل پرسنالٹیز یا ملٹیپل آئیڈینٹیز کے ساتھ ہم چل رہے ہیں. اب یہاں پر کلیش اس وقت ہوتا ہے کہ جب آپ ایک ساتھ ان 10-15 چیزوں کو سامنے لے کر آئیں اور وہاں پر بغیر سمجھائے یا ان میں سے کسی ایک چیز کی ڈومیننس دکھائیں. میں مرد اس وقت ہوں جب میرے سامنے کوئی عورت ہے. جب سامنے والا بھی مرد ہے تو ہم دو مرد ہیں. میں باپ وہاں ہوں جہاں سامنے کوئی بیٹا ہے یا بیٹے کی طرح کا کوئی ہے یا مجھے مشفق ہونا ہے ایک بڑے کے طور پر جب میرا رول آئے گا. تو اسی طرح سے اگر آپ ہمارا دوسرا لیکچر سن لیں جو ایکچولی سندھی کے بارے میں تھا, بات چیت کے بعد یہ ثابت ہوا کہ وہ ایک فیک آئی ڈی پر سندھی بن کر کوئی انڈین بامبے سے بات کر رہا تھا کہ اگر کوئی میرے سندھی بھائی کو پختون کچھ یہ کہے اور وغیرہ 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 کچھ اس ٹائپ کی بات کر رہا تھا, اور اپنے آپ کو پہلے اس نے بلوچی کہا پھر اس کے بعد اس نے اپنے آپ کو سندھی کہا. بہرحال تو یہ لڑانے کے طریقے ہیں کچھ لوگوں کے جو ان کو فیول کرتے ہیں, آگ لگاتے ہیں, چنگاری دکھاتے ہیں چیزوں کو, اور بہت سے لوگ اسے چپ بھی لیتے ہیں. اب اس کے لیے کوئی مامو یا بھانجا یا بھتیجا ہونا کی ضرورت نہیں ہے ٹو گیٹ ان دس کنفیوژن اینڈ ان دس ٹاک. دیکھو تم لوگوں نے مجھے گھیر لیا اس میں, ناؤ آئی ایم انوالو آلسو ایز ویل. لیکن اگر آپ اس چیز کو سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ یاد رکھیے, میں پٹھان اس وقت اپنے آپ کو کہوں گا جب کوئی میرے سامنے کوئی دوسری چیز لائے گا, ٹھیک ہے نا. کوئی کہے گا کہ بھائی, اپنا تعارف کرائے گا کہ بھائی میں سندھ سے تعلق ہے میرا, میں سندھی ہوں, تب میں کہوں گا کہ بھائی میں پٹھان ہوں. کوئی کہے گا کہ بھائی میں فلانے صوبے سے آیا ہوں, تو پھر میں بتاؤں گا کہ بھائی میں لاہور سے آیا ہوں, پنجاب سے آیا ہوں. کوئی مجھے کہے گا کہ جی میں برٹن میں رہتا ہوں, تو میں کہوں گا بھائی میں سویڈن میں رہتا ہوں. سمجھ آ رہی ہے نا؟ لیکن ایک شخص اپنے گھر میں گئی کہتا ہے کہ میں یوسف زئی ہوں یا میں پنجابی ہوں, اسے یہ ایسا کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی. یا کوئی یہ کہے کہ جی میں مہاجر ہوں, بھائی سبھی مہاجر ہیں. جس طرح سے میں نے سویڈن کے بارے میں کہا کہ ہم سب لوگ سویڈ ہیں,
ہیں یا پھر ہم سب لوگ امیگرینٹ ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ آپ کی ٹائم میعاد کیا ہے, کب سے آپ گننا شروع کر رہے ہیں. اگر امیگرینٹ ہیں تو نئے امیگرینٹ یا پرانے امیگرینٹ, اگر سویڈ ہیں تو نئے سویڈ یا پرانے سویڈ, اسی طرح سے پاکستانی ہیں. تو 14 اگست 1947 سے پہلے کوئی پاکستانی نہیں تھا. ٹیک اے سائٹ آن دس ڈسکرپشن, مہاجر اور نان مہاجر. تو 14 اگست 1947 کے بعد ہمیں ایک آئیڈینٹی ملی, ہم پاکستانی ہو گئے. اب وہ پٹھان پاکستانی تھے, سندھی پاکستانی تھے, بلوچی پاکستانی تھے, یا کسی بھی قوم کا نام آپ رکھ لیں. اب یہ مہاجر پاکستانی ایک علیحدہ سے شوشہ چھوڑا ہوا ہے, کیونکہ مہاجر صرف اردو سپیکنگ ہی نہیں ہے. پنجاب میں کتنے امرتسری ہیں, کتنے جالندری ہیں, اسی طرح سے خیبر پختونخوا میں کتنے لوگوں کی روٹس نکلتے ہیں افغانستان سے, سمرکند سے, بخارا سے. یا ہماری لینیج اگر آپ دیکھیں تو کتنے لوگ ترک سے آئے, کتنے لوگ پرشیا سے آئے, کتنے لوگ عرب سے آئے. تو جو آپ کا حسب نصب ہے اس کے مطابق اگر ان جینز میں کچھ کریکٹرسٹکس ہیں آپ کی پسند اور ناپسند سے مطابق, تو وہ جان کر آپ کے ساتھ معاملہ کرنے میں یقیناً آسانی ہوگی. اگر میں ایک پٹھان کی دعوت کروں اور ڈوسا بنا کے اس کے سامنے رکھ دوں, یا کسی سندھی یا بلوچی کی دعوت کروں اور کستاوا اس کے سامنے رکھ دوں, وہ جو ایک شکرکندی ٹائپ کی چیز کو وہ کوٹ کے بناتے ہیں افریقہ میں, یا کسی پاکستانی کی دعوت کروں اور اسے یہ میٹ بال کوفتے اور ریسبری کا جیم ساتھ رکھ دوں, تو کہنا عجیب و غریب باتیں. بہرحال, تو اب جس قوم سے ایک آدمی تعلق رکھتا ہے, اگر آپ اس کے بارے میں تھوڑا سا جانتے ہیں تو آپ اس کے مطابق اپنا مینو چوز کرتے ہیں, تو وہ اس میں خوشی محسوس کرے گا, عزت محسوس کرے گا اور زیادہ قریب ہوگا. اور یہ جس طرح سے قرآن پاک میں ہے کہ اے اہل کتاب آؤ اس چیز کی طرف جو ہم میں اور تم میں مشترک ہے. تو قرآن کیونکہ قیامت تک ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے, تو وہاں ہم صرف یہ مشترک میں یہی نہیں دیکھیں گے کہ ایک اللہ کی عبادت کریں. جہاں ہم اس بات پہ متفق ہیں وہاں دوسری چیزوں کو بھی ہم دیکھیں گے کہ اور ہمارے اندر سملیرٹیز کیا ہیں. تو اس بات سے ہمیں یہ پتا چلا کہ اس آیت مبارکہ کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہمیں پہلے سملیرٹیز کو تلاش کرنا ہے آپسی تعلقات کے لیے. تو وہ جہاں آپ تلاش کریں گے آپ کے تعلقات میں بڑی تیزی سے قربتیں آئیں گی. اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اجداد سے دنیا بنائی ہے, نیگیٹو اینڈ پازیٹو, ٹھیک ہے نا, ہر چیز کا ایک متضاد موجود ہے اور یہی اس کی کشش کا ذریعہ ہے. کیوریوسٹی بڑھاتا ہے, ایک دوسرے کے بارے میں جاننے کے تجسس کو بڑھاتا ہے. اگر آپ کو سب کچھ معلوم ہو تو کیا دیر از نو فن اینی مور. لیکن جب آپ کو نئی نئی باتیں ایک دوسرے کے بارے میں پتہ چلتی رہتی ہیں, اور جتنا عرصہ نئی نئی چیزیں پتہ چلتی رہتی ہیں وہاں پر ہمارے تعلقات میں ایک خاص قسم کی شدت پائی جاتی ہے, اور تعلقات اس وقت نیچے آنے لگتے ہیں یا سرد موری کا شکار ہوتے ہیں جب یہ سملیرٹیز اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہیں کہ وہ ایک ہی روٹین ہو کے رہ جاتا ہے. کوئی نئی چیز ہو ہی نہیں رہی, وہی صبح ہے, وہی شام ہے, وہی بات ہے, وہی کھانا ہے, وہی پینا ہے, وہی سونا ہے, وہی جاگنا ہے. تو وہاں پر اکتاہٹ آتی ہے, وہاں پر تھکان آتی ہے. میں تو ایک نئی دنیا کی دھن میں بھٹکتا پھرتا ہوں, میری تجھے کیسے نبھے گی, ایک ہے تیرے فکر و عمل. تو جہاں یہ تضادات موجود رہیں گے وہاں اتنی ہی اٹریکشن اور تجسس اور کشش رہے گی. تو ان چیزوں کو چیلنج کے طور پر نہیں لینا چاہیے. جہاں اس آئیڈینٹی کی ضرورت ہے, جہاں اس تعارف کی ضرورت ہے, وہاں اس کا نکل کر سامنے آنا ایک خوش آئین بات ہے. لیکن اگر آپ کسی قسم کے کمپلیکس میں مبتلا ہیں, سیٹ اسائیڈ کہ یہ سپیریورٹی کمپلیکس ہے یا انفیریورٹی کمپلیکس ہے, کمپلیکس از کمپلیکس. تو اگر آپ مونچھوں پہ تاؤ دیتے ہوئے کہیں کہ جی میں سندھی مانوں یا میں پٹھان یا میں بلوچی یا میں پنجابی, تو کسی کو بھی اچھا نہیں لگے گا. وہاں پھر وہ اپنی آئیڈینٹی کے ساتھ آئے گا کہ اگر تم یہ ہو تو میں یہ ہوں. لیکن ایک فیملی میں جب ہوتے ہیں تو آپ کب کتنی دفعہ کہتے ہیں کہ میں مرد ہوں, میں لڑکا ہوں, میں باپ ہوں, میں ماں ہوں, میں بہن ہوں, میں بیٹی ہوں, میں مالک ہوں, یا میں شیخ ہوں, یا میں شیعہ ہوں, میں سنی ہوں. تو ایسا نہیں کرتے نا. تو باہر بھی دوسروں کو گنجائش دیجئے, بلا وجہ اس آئیڈینٹی کو جگانے کی کوشش مت کیجئے, چیلنج مت کیجئے جس کی وہ جگہ نہیں ہے. اور جب ایسا کرنے کی ضرورت ہو تو وہاں پر ایکسیپٹڈ, اس میں سپیورٹی اور انفیورٹی کی بات نہیں ہے, بڑے چھوٹے کی بات نہیں ہے. جیسے تم ہو ٹھیک ہے بھائی, اللہ نے تمہیں ایسا بنایا ہے, مجھے اللہ نے ایسا بنایا ہے, ایکسیپٹڈ. تو جہاں دو چیزوں کا موازنہ آئے گا وہاں پر یہ چیز پیدا ہوگی. جب آپ کمپیریزن کریں گے تو وہاں پر اونچ اور نیچ ہو سکتی ہے, لیکن بلا وجہ ان فروہی باتوں کو, اختلافی باتوں کو چھیڑنا یہ یقیناً شیطانیت ہے. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ دس. کوئی اور سوال نہیں ابھی, اس پہ مزید کی کوئی گنجائش نہیں لگ رہی. اب کوئی اور بات؟ ہاں صحیح ہے, اسی پہ کرتے ہیں. صحیح ہے. اب میں اسے کیا کہوں کہ یہ معاشرتی انکساری ہے یا انٹیگریشن, یا جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں اس سے متعلق معلومات
معلومات کی کمی کہ ہم یہاں رہ کر بھی یہاں نہیں رہے. اور مجھے معلوم نہیں کہ وہ بھانجے یا بھتیجے صاحب جو بھی ہیں وہ سویڈن میں رہتے ہیں, یہاں سے بات کی ہے یا کہیں باہر سے, لیکن لہجہ تو یہ بتا رہا ہے جیسے انہوں نے کہا کہ یہاں سویڈن میں ایسا نہیں ہوتا. تو اب برے ہم ہیں دوستوں, یہ پہلے ہی تسلیم کر کے اگر ہم گھر سے نکلیں تو پھر تو یقیناً برا ڈھونڈن نکلا تو مجھ سے برا نہ کوئی. تو اگر ایسی کوئی انکساری ہے تو علیحدہ بات ہے, ورنہ یہاں سویڈن میں یعنی اکیڈمک پوائنٹ پر بھی مختلف علاقوں کی زبان کو اچھا یا برا سمجھا جاتا ہے. اسٹاک ہوم ہی کے دو حصے ہیں جہاں پرانے اسٹاک ہوم والے اور نئے اسٹاک ہوم والے شے جیڈ یا شین کی آواز نکالنے والے اور خے کی آواز نکالنے والے خیر ہول مین شیر ہول مین شیو اور خل, تو یہ جو آوازیں ہیں تو یہ لوگ یہاں پر بھی موجود ہیں. اسکون والوں کے ساتھ تو ایک یوں کہنا چاہیے کہ یعنی بہت زبردست قسم کی ٹسل رہتی ہے, ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے کیونکہ ان کی زبان میں کچھ ڈینش اثرات باقی ہیں. اور اگر آپ ناروے کی سرحد کی طرف چلے جائیں تو وہاں بہت زیادہ سوئنگ ہے, کیونکہ نارویجن سویڈش کو بڑی اکڑ قسم کی زبان کہتے ہیں, جبکہ سویڈش اور نارویجن بالکل ایسے ہی ہیں جیسے ہندی اور اردو. تو وہاں کے جو قریبی لوگ ہیں وہ اس تاثر کے اثر میں وہاں سویڈش جو ہے وہ بہت زیادہ میلوڈیس ہو گئی ہے, کیونکہ نارویجن جو ہے وہ بہت ہی زیادہ سوئنگز کے ساتھ ہے. وہاں وہ لوگ انتے کو بڑا سخت قسم کا لفظ سمجھتے ہیں, تو وہ اکثر اکے اور اے ہی استعمال کرتے ہیں, انتے یعنی نو کی جگہ. تو اسی طرح سے مختلف شہروں کے بارے میں جیسے میں نے پچھلی لیکچر میں بتایا تھا کہ گوتمبرگ والے سویڈش کو فیگٹس مانتے ہیں, اور اگر کوئی دنیا میں ایک کپ کافی کے 100 کراؤن دے دے تو فوراً سمجھ لینا یہ کوئی اسٹاک ہوم والا ہے, کیونکہ وہی کافی کے اتنے کھپی ہیں. تو یہ اسٹاک ہوم والوں کے بارے میں پورے سویڈن میں مشہور ہے. تو یہاں پر بھی بڑے تضادات ہیں, یعنی دور نہ جائیں, صرف آپ اس چیز کو ہی دیکھ لیں کہ اسٹاک ہولمر وہ کہلاتا ہے جو 4 نسل یہاں پر پیدا ہوا ہو. اگر تعصب کی بات ہے اور اس کو تعصب کی نظر سے دیکھیں تو اس سے بڑا تعصب کیا ہے بھائی؟ آپ آج کراچی میں جائیں اور وہاں پر رہنا شروع کر دیں, آپ کا جیسی ڈومیسائل بنے گا آپ کا ووٹ وہاں پر کاسٹ ہوگا, آپ کراچی وائز کلانے لگیں گے. لاہور میں چلے جائیں, اگر آپ اپنا آئیڈینٹی کارڈ بنا لیتے ہیں وہاں پر آپ کے پاس ایک ایڈریس ہوتا ہے تو آپ لاہوری کلانے لگتے ہیں. وہاں پر کوئی اتنی ایسی زبردست پابندی نہیں ہے کہ میں چرین رورا مارے تھے اڑ گئی. آپ اندرون لاہور کی یہی زبان بولیں گے تبھی آپ کو لاہوری مانا جائے گا, جبکہ قدیم لاہوری بھی موجود ہے وہیں پر. اور ایسی کوئی شرط نہیں ہے کہ اتنی نسلیں وہاں پر پیدا ہونا ضروری ہے. تو اگر آپ تعصبات کی نظر سے دیکھ رہے ہیں تو ایک بہت انتہا ہے. اور سیکنڈ ورلڈ وار اور فرسٹ ورلڈ وار کے بارے میں تو میں تو یہی کہا کرتا ہوں کہ وہ ورلڈ وار نہیں تھی, یورپین ٹرائبل وار تھی. حقیقت یہ یورپین قبیلے آپس میں لڑے تھے نسلی بنیاد پر اور لسانی بنیاد پر. ہٹلر جو تھا وہ گریٹر جرمنی بنانے کے لیے نکلا تھا. ورلڈ وار تو ہم نے ایسے ہی کہہ دیا کیونکہ نوباتیاتی دور تھا, تو اپنی جنگ انہوں نے وہاں پر کالونیز میں ایک دوسرے کی طاقت کو ختم کرنے کے لیے کی, کیونکہ یہ تعصب کی انتہا تھی کہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے یہاں کم سے کم نقصان ہو. تو جنگ ہٹلر نے شروع کی تھی, لیکن ایٹم بم ہیروشیما اور ناگاساکی پہ مارا گیا. تو تعصبات سے تو یہ لوگ بہت زیادہ بھرے ہوئے ہیں بھائی. میں اس قسم کی نیگیٹیوٹی کا قائل نہیں ہوں اس لیے اس کا ذکر نہیں کرتا, لیکن اب جب آپ نے ایک موازنہ رکھا ہی ہے کہ بلا وجہ کمپلیکس میں پڑے ہوئے ہیں کہ برے ہم ہیں دوستو, یہ چیز یہاں نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ وہ ابو حلول جو ہے وہ ایجپٹ کا, اس کی ناک توڑنے میں کتنے کلہاڑے مارنے کی ضرورت پڑی ہوگی, کتنے دن لگے ہوں گے؟ اس لیے کہ اس کے بارے میں تاریخ یہ بتائی جاتی ہے کہ مسلمانوں پہ الزام لگائے گئے کہ یہ لوگ انسانی چہرہ ان کے مذہب میں گناہ ہے, اس لیے جہاں جہاں انہوں نے کہیں بت دیکھے تو ان کی ناکیں توڑ دی. لیکن اپولو کی ناک جو کاغذ جتنی ہے اس کو تو نہیں توڑا, ایفروڈائٹی کی ناک کو تو نہیں توڑا. تو جہاں جہاں یہ کھڑی ناکیں تھیں اس کو مسلمانوں نے چھوڑ دیا, جہاں جہاں پھنی ناکیں تھیں انہیں انہوں نے توڑ دیا. تو ایک یہ جو سلیوری کا دور ہے اس کے اندر تمام کالے یا دوسری قوموں سے تعلق رکھنے والے جو آثار قدیمہ تھے ان کو سسٹمیٹک طریقے سے تباہ کیا گیا تھا, تاکہ یہ دوسری قوم یا کالے خاص طور پر یہ سوچ بھی نہ سکیں کہ ان کے پاس کبھی عروج بھی تھا. یہ تاثر دینے کی کوشش تھی کہ تمام تہذیب جو ہے وہ یورپ سے آئی تھی اور گوروں سے آئی تھی. اگر آپ وہ محمد علی صاحب کی یا مالکم ایکس صاحب کی وہ تقریریں سن لیں یا ڈاکٹر خالد کی تقریریں سن لیں کہ جیزس وائٹ, اینجل وائٹ, گاڈ وائٹ, تو جس طرح سے اس مذہب کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کی گئی, تو اس طرح سے اسلام کے لیے کوشش کی گئی جہاں وہ ناکام رہے. تو اس لیے وہاں پر ایک رائیوری ہے. ورنہ
1971 تک یہ چیز قائم رہی ہے. برٹش میوزیم میں جو ایک جو بون تھی تو اس کو صرف پتلا کرنے کے لیے کہ یہ پتا چلے کہ یہ کسی افریقن کی نہیں ہے, کوئی نوڈک ہے, تو اس کی جگہ وہ پلاسٹک کی جو بون لگا دی گئی تھی جو اب پکڑی گئی. خیر اب ایک نیا دور شروع ہو رہا ہے, اب یہاں پر تاریخ میں کالے ہیرو تلاش کیے جا رہے ہیں, تو وہ کالے رائٹرز ہوں یا کالے شاعر ہوں, ڈھونڈ ڈھونڈ کے ان کو نکالا جا رہا ہے. نیلسن مانڈیلا, اس کی اتنی گڈی چڑھا دی ہے, لیکن کون نہیں جانتا وہ ایک ٹیررسٹ آدمی تھا, بم پھوڑنے کے الزام میں اندر گیا تھا, دو بندے مرے تھے. اگر کسی کو اسٹرگل کا انعام دینا ہی تھا تو وہ ونی منڈیلا کو دیتے, جس نے ایک ٹیررسٹ کو ایک قومی ہیرو کے طور پر زندہ رکھا. کہ اس نے یہ بم مارا تھا تو اس لیے مارا تھا کہ وہ گوروں کے اقتدار سے تنگ آیا ہوا تھا, اس نے یہ وہ اس کو پلی دے دی تاکہ وہ اس فوجداری مقدمے میں بھی کسی طرح سے ضمیر کا قیدی بن جائے. تو اگر انعام دینا تھا تو اس کو دیتے, لیکن اس کو کیا ملا, اس نے چھوٹتے سے اسے طلاق دے دی اور آئی این سی پر قبضہ کر لیا, کیونکہ اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ مسلمان ہو گئی تھی, تو پوتی کی عمر کی لڑکی سے شادی کر لی فوراً بعد, تاکہ اگر کہیں تاریخ میں مسز کا نام آئے. یہ شادی کوئی بدنیتی کے تحت نہیں کی تھی کہ ایک جوان لڑکی چاہتا تھا اس بڑھیا کی جگہ, صرف اس لیے کہ اگر کہیں مسز نیلسن منڈیلا کا نام آئے تو وہاں ونی منڈیلا نہ ہو, اس کے لیے ایک تاریخ میں عورت چاہیے تھی. اور آگے کیا کیا اس نے, سب سے بڑا دھوکہ دیا اس نے اپنی خالی قوم کو, اسے بڑا دھوکہ اور کون دے گا. اس نے ریکنسیلیشن کے نام پر, یعنی وہ جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن, تو وہ کیا تھا, کنفیشن, کیتھولزم, اس کا انچارج کون تھا, ڈیزمنڈ ٹوٹو, ریورنڈ ڈیزمنڈ ٹوٹو. تو ایک پادری کو بٹھا دیا کہ تیرے آگے جو کنفیشن کرے تو ان دی نیم آف دا فادر اینڈ سن اینڈ ہولی گوسٹ جا. تو وہ مجھے وہ یاد آ گیا, بندہ ان دی نیم آف دا فادر اینڈ دا سن اینڈ ان دی ہول ہی گوز. وہ دفناتے ہوئے ایک بچے نے دیکھا تو کہتا میں گریس ایسے پڑھتا تھا, تو کہتا بہت عرصے کے بعد سمجھ میں آیا ہولی گوسٹ کہتا ہے پادری کو. اس نے دیکھا کہ وہ دفناتے ہوئے رسیاں جب ڈھیلی کر رہے ہوتے ہیں تابوت کے اندر ڈالتے ہوئے, تو فادر زور سے کہتے ہیں ان دی نیم آف دا فادر اینڈ دا سن اینڈ ان دی ہول ہی گوز, ایشز ٹو ایشز, ڈسٹ ٹو ڈسٹ. بہرحال تو ڈیزمنڈ ٹوٹو صاحب نے کیا کیا, سارے گوروں کو معاف کر دیا. تو پھر تم کنفیشن دیتے رہو, تو وہ جس مذہب کے نام پر انہیں سلیو کیا گیا کہ تم شیم کی اولاد ہو, تم پیدا ہی گوروں کو سرو کرنے کے لیے ہو, انفیریئر ہو. تو جب گوروں کا اقتدار ختم ہوا تو اس کالے پادری سے, اسی گورے کی بائبل سے انہیں یہ کنفیشن لے کر معاف کرتے گئے کہ جو جو اپنے گناہوں کا اقرار کرتا جائے گا اسے معاف کرتا جائیں گے. وہ کہے جی میں نے 10 کالوں کو مارا تھا, فلانے چوک میں میں نے فائرنگ کی تھی, اس جگہ میں نے اس کو ریپ کیا تھا, پھر ٹھیک ہے معاف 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 معاف. تو اس سے بڑا دھوکہ اور کون سا ہوگا. یونائیٹڈ نیشن بھی اس کا ایئر منا رہا ہے. کیوں منا رہا ہے, اسے کہ اب انہیں کالے ہیروز چاہیے. یورپ میں آپ دیکھیں کہ اب کالوں کے بارے میں کتابیں چھپ رہی ہیں, کیونکہ کامن اینمی کے طور پر تو اسلام کو لے لیا. مجھے ٹی وی کی وہ ڈیبیٹس یاد ہیں یہاں پر کہ اگر یہ کمیونزم ختم ہو جائے گا تو کیا کریں گے, تو کہتے ہیں وہ پھر کوئی نیا کامن اینمی ڈھونڈنا پڑے گا, ورنہ اصلے کی سند جو ہے وہ ایک دم ختم تو نہیں کی جا سکتی. تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا, اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ ایسٹ ورسز ویسٹ ٹائپ کی کوئی تھیوری نکال لیں گے. اینڈ ہی واز ویری مچ رائٹ, ایسٹ ورسز ویسٹ شروع ہوا لیکن وہ اسلام پر آ کر اس کو ایک کامن اینمی بنا دیا گیا. لیکن یہ بات کسی نے نہیں گنی تھی کہ یہ ایرا آف انفارمیشن ہو جائے گا. تو جہاں چند حکومتیں, چند کارٹیل, چند مافیا, چند میڈیا ٹائکونز اس کو ہوا دے رہے ہیں, وہیں پبلک جو ہے وہ آپس میں قریب آتی چلی جا رہی ہے. تو مذاہب آپس میں گڑبڑ ہو رہے ہیں, وہاں پر اتنا پبلک کی سطح پر کہیں کلیش نہیں ہے. گورے کے کالے دوست بھی ہیں, مسلم دوست بھی ہیں, افریقن دوست بھی ہیں. تو یہ جو نئی نسل نکل رہی ہے, یہ یعنی ملٹی کلچرل نکل رہی ہے, وہ کسی بھی ملک میں ہو. تو جس طرح سے وہ امام بار کا کہ میں نے بارے میں کہا تھا ابھی کل پرسوں کہ وہاں سے میں ایک روشنی لے کر آیا ہوں, اور میں دیکھتا ہوں کہ یہ مسجد میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا, نئی نسل آتی ہے آگے کہ نہیں آتی, اس کا میں منتظر ہوں کہ وہاں کب یہ چیز شروع ہوگی, یہ بزوم ریش. تو یہ ان لوگوں کو, یہ جو پرانے لوگ ہیں, ایک آرتھوڈاکس کہلاتے ہیں, ایک قدامت پسند کہلاتے ہیں, کنزرویٹیوز کہلاتے ہیں, لیکن اب یہ وہ والے کنزرویٹیو بھی نہیں چلیں گے اور آرتھوڈاکس بھی نہیں چلیں گے, اب ہوں گے یمسٹرز ورسز لٹریٹس. اب یہ دو چیزیں آئیں گی کہ تم خالی یمسٹر ہو یا یمسٹر ود لٹریسی بھی ہو, اکیڈمک بیک گراؤنڈ بھی ہے تمہارا. تو اب وہ آ جائیں گے جس طرح سے کرکٹ میں ہوتا تھا کہ پروفیشنل اینڈ نان پروفیشنل, تو کیفیٹیریا میں بھی ان کی علیحدہ علیحدہ جگہیں ہوتی تھیں. یہ پیسے لے کے کھیلنے والے نیچے لوگ, اور ہم خاندانی لوگ. کرکٹ از اے اسپورٹ آف جنٹلمین, تو فار جنٹلمین اینڈ فار پروفیشنل. تو کیفیٹیریا میں بھی انگلینڈ میں دو جگہیں ہوتی تھیں. تو اسی طرح سے اب یہ چیز آ جائے گی کہ اکیڈمک فرام یونیورسٹی اور فرام انٹرنیٹ. جس طرح سے یہ
پروفیشنلز ہیں، انہوں نے کسی یونیورسٹی کی ٹیم سے نہیں شروع کیا ہوا ہوتا، یہ گلی محلوں سے سیکھ کر آ جاتے ہیں، اور وہ ایک ایرسٹوکریٹ پروڈکشن تھی، ہائی کلاس کی سفید سوٹ پہننے والے۔ تو آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پروفیشنلز اوپر نکل گئے، اب نواب پڈودی کی اگلی نسل جو ہے وہ فلموں میں ناچ رہی ہے۔ وہاں سے کوئی کرکٹر نہیں نکلا جو صرف ایک آنکھ سے دیکھتا ہو اور ٹیسٹ میچ تک پہنچ جائے، ہوتا کوئی پروفیشنل پہنچ سکتا تھا اس مقام تک؟ ایک آدمی جس کی ایک آنکھ ہے ہی نہیں، اس کو نیشنل ٹیم میں کون جگہ دیتا؟ تو یہ ایرسٹوکریٹ تھے، لیکن اب پروفیشنلز اتنے آگے آ گئے ہیں۔ تو اسی طرح سے اس انفارمیشن ایرا کا جو اینڈ نکلے گا وہ یہی نکلے گا کہ سیلف میڈ اور ڈگری ہولڈرز، لیکن جو بھی ہوں گے انشاءاللہ وہ لوگ ہوں گے ایکسپٹ می اور گیٹ می۔ تو آئی تھنک دس از انف فار دس۔ ٹھیک ہے، تو اللہ پاکستان اور پاکستان کے حامیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پھر امان اللہ۔